صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى عترتك المعصومين، أحسن الله ولاك يا رسول الله في مصائب عترتك المردونين. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والنار للعاصين والمعرضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى وآل محمد. واللعنة الدائمة على أعدائه الملعونين أجمعين، من يوم عذابتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وكتابه المتين وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس لإمامهم صلوات. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، صلوات. اللہم صل علی محمد و آل محمد. میں نے قرآن مجید کا ایک مختصر سا فرمان آپ حضرات کے بہت جرا دیا ہے. فرماتا ہے، اس دن کو یاد رکھو جس دن ہم تم سب کو اپنے دربار میں بلائیں گے. تنہا نہیں، تمام لوگوں کو اپنے اپنے نام کے ساتھ بلائیں گے. آیت مجیدہ میں دو چیزوں کی یقین دہانی کرائی گئی ہے، ایک قیامت، دوسری امامت. قیامت کو فراموش نہ کرو اور امامت کو نظر انداز نہ کرو. قیامت کو اس لیے فراموش نہ کرو کہ وہ تمہاری پیشی کا دن ہے. انسان کو ہر تاریخ بھول سکتی ہے، لیکن پیشی کا دن نہیں بھول سکتا. قیامت کو اس لیے نہ بھلاؤ کہ پیشی کا دن ہے، اور امامت کو اس لیے نظر انداز نہ کرو کہ اس دن پیشی کا انجام اچھا نہ ہوگا اگر امامت اچھا نہ ہوگا. ایک نصیب ہے وہ انسان جس کا میدان محشر میں امام کامیاب، بد نصیب ہے وہ بندہ جس کا میدان محشر میں امام ناکام. جس انسان نے دنیا میں قدم رکھا ہے اس نے دنیا سے جانا، ہمیشہ رہنے کے لیے کوئی نہیں آیا، جو بھی آیا ہے وہ چلا گیا. جس نے آنا ہے پھر اس نے جانا، لیکن یہ آنا اور جانا کسی کے اپنے بس میں نہیں. جو آتا ہے مجبور ہو کر آتا ہے، جو جاتا ہے بے بس ہو کر جاتا ہے. جب بھی چاہے، جہاں چاہے، خاندان میں چاہے، جسے چاہے، پیدا کرے اس سے پیدا ہونا پڑتا ہے. پیدا ہونے والا یہ نہیں کہہ سکتا پروردگار آج نہیں کل، اس گھر میں نہیں اس گھر میں، اس ملک میں نہیں اس ملک میں، جہاں جسے چاہے اسے وہاں پیدا ہونا پڑتا ہے. خوبصورت، بدصورت، چھوٹا بڑا، سیاہ سفید، جس رنگ میں پیدا کرے، جس شکل میں پیدا کرے، پیدا ہونے والے کے لیے نہ درخواست کی گنجائش نہ اپیل کا ہوگا. جیسا بنائے اسے بننا پڑتا. اور جب واپس بلائے گا، جہاں بلائے، جسے بلائے، جس حالت میں بلائے، جوانی میں، ضعیفی میں، سفر میں، گھر میں،
बीमार करके या संतुष्टि में जिसे बुलाए उसे जाना पड़ता है। न आने में कोई उज्र कबूल, न जाने में कोई उज्र कबूल। जो आता है बेबस होकर आता है, जो जाता है बेबस होकर जाता है। लेकिन इन दो बेबसियों के दरमियान परवरदिगार ने इख्तियार कामिल दे दिया कि जो चाहो करो, मैं मजबूर नहीं करता। शरीफ बनकर रहो तुम्हारी मर्जी, गैर शरीफ बनकर रहो तुम्हारी मर्जी। ला इकराह दीन, दीन के मामला में मैं किसी को मजबूर न करूंगा। इन्ना हदैना हुस्सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। मैंने हर इंसान को रास्ता बता दिया है, शुक्र करे तो उसकी मर्जी, कुफ्र करे तो उसकी मर्जी। अलबत्ता दुनिया में मैं किसी को मजबूर नहीं करता, लेकिन एक दिन है मरने के बाद फिर मैं उठाऊंगा। जिस तरह तुम्हारा पैदा होना तुम्हारे बस का नहीं, तुम्हारा मरना तुम्हारे इख्तियार में नहीं, किसी तरह वो उठना भी तुम्हारे इख्तियार में नहीं होगा। मैंने पैदा किया तुम्हें पैदा होना पड़ा, मैंने मौत दी तुम्हें मरना पड़ा। जब मैं उठाऊंगा तुम्हें उठना पड़ेगा। उस दिन सवाल करूंगा कि दुनिया में शरीफ बन कर रहे या कमीने बन कर रहे। ये उस दिन के लिए मैंने छोड़ा है कि तुमने जिंदगी किस तरह गुजारी। बड़ी कीमती है ये जिंदगी, कहां गुजारी, क्यों कर गुजारी। बल्कि हजरत सज्जाद अलैहिस्सलाम से मंसूर है कि इंसान के कदम जमीन माशर पकड़ लेगी जब तक इन सवालात का जवाब न देगा। पहला सवाल ये होगा कि मैंने जिंदगी दी थी, कितनी कीमती जिंदगी दी थी, इस जिंदगी को तुमने कैसे खर्च किया। फिर जो तुमने रिस्क हासिल किया था उसको कहां से कमाया, कैसे कमाया, फिर खर्च कैसे किया। और आखिरी सवाल होगा नहुल बैस कि दुनिया में अली के मुहिब बन कर रहे या दुश्मन बन कर रहे। जब तक इन सवाल का जवाब नहीं होगा मैदान माशर से आगे बढ़ने की इजाजत नहीं होगी। हर सूरत किसी भी हजरत अमीरुल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं, कितना नालायक है वो इंसान जो पुल को घर समझे। पुल रहने की ठहरने की जगह नहीं, गुजरने का मकाम है। ये दुनिया एक पुल है। आज तुम गुजर रहे हो, पहले की और गुजर चुके हैं, चले जाने के बाद की और गुजरते रहेंगे। जब तक ये दुनिया बरकरार रहेगी आने वाले आते रहेंगे, जाने वाले जाते रहेंगे। किसी को गिरता देखकर खुश न हो, अपने कदम संभाल के रख। और सरकार ने इरशाद फरमाया कि कितना नालायक है वो इंसान जो कमरे इम्तिहान को मुस्कुराकर फजूल खुशगपियों में जाय कर दे, वक्त को जाय कर दे। कमरे इम्तिहान में महदूद वक्त होता है, वहां हर तालिब इल्म हर इम्तिहान देने वाले का फर्ज है कि जो सवालात किए गए उनको पढ़ा जाए, उनको समझने की कोशिश की जाए और फिर उनके जवाब लिखे जाए। और दाना तालिब इल्म वो है जो सबसे आसान सवाल सबसे पहले हल करे और मुश्किल सवालात को बाद में रखे। अगर पहले ही मुश्किल सवालात में उलझ गया तो वो हल नहीं होगा, वक्त निकल जाएगा। अगर पहले से आसान सवालात हल कर लिए, वक्त निकल भी जाए तो कम से कम पास होने के नंबर तो मिल जाएंगे। लिहाजा आसान सवालात पहले हल कर लो, जो मुश्किल मसाइल हैं वो उनके लिए रहने दो जो उसको हल करने का अहल है। अगर तुमने मुश्किल मसाइल में हाथ डाल दिया वो हल नहीं होंगे, आसमान सवाल खुद बहुत रह जाएंगे। और दुनियावी इम्तिहान में खा छोटा इम्तिहान हो या बड़ा, बड़ी मुश्किल ये है, कानून की पाबंदियां हैं, नकल गुनाह है। इस दुनियावी इम्तिहान में खा किसी क्लास का इम्तिहान हो, किसी शोबे का इम्तिहान हो, उसमें नकल करना कानूनी जुर्म है। जो नकल में पकड़ा जाए उसे सजा मिलती है। लेकिन ये इम्तिहान जिंदगी जिससे तुम गुजर रहे हो,
उस ध्यान का कमरे का टाइम मुकर्रर है 3 घंटे नकल करना जुर्म है, खिलाफ कानून है, और यहाँ नकल करना है नहीं इबादत, नकल करना है नहीं इबादत है। जो मसला तुम्हें खुद नहीं आता, जिसको तुम खुद नहीं समझ सकते, तो बेशक किसी की नकल कर लो, किसी की नकल करो, लेकिन ये तुम्हारी अपनी दानिशमंदी है। नकल उसकी करो जिसके पास होने का यकीन हो। ऐसे की नकल ना करो जिसने फेल हो जाना है। अगर हुसैनी हो तो नकल हूर की करो, अगर हैदरी हो तो नकल अबूजर की करो। हैदरी होकर नकल अमीर शाम की करना, हुसैनी होकर नकल यजीद की करना, ये तुम्हारे ईमान के खिलाफ है। उसकी नकल करो जिसके कामयाब होने का यकीन हो। दुनियावी इम्तिहान में और दीनी किसी इम्तिहान में ये एक गुंजाइश है कि अगर पर्चा पढ़ा और सवाल लिखना शुरू किया, इत्तेफाक से जवाब गलत लिखा गया, तो कानून की तरफ से इजाजत है, बेशक कलम गलत कर दो। न निगरान रोकेगा, न मुमतहिन रोकेगा, न कानून रोकेगा। जिस गलती को चाहो काट दो, उसकी बजाय कागज कम हो गए तो कागज मिलेगा और लिखने की खुली इजाजत होगी। बेशक सही लिखो, 10 दफा गलती करो 10 दफा काट सकते हो, 20 दफा गलती करो 20 दफा काट सकते हो। जब तक कमरे इम्तिहान में तुम्हें बैठने की इजाजत है, हर गलती को अपने हाथ से कलम दर्ज कर सकते हो। न कानून रोकता है, न मुमतहिन रोकता है। लेकिन अगर तुमने गलती को खुद न काटा और पर्चा हाथ से निकल गया, कमरे इम्तिहान का दरवाजा बंद हो गया, अब जब मुमतहिन इस पर नंबर लगाएगा, वो गलती नहीं काटेगा, वो नंबर काटेगा। इसलिए लायक तालिब इल्म वो है जो अपने किए हुए सवाल आपको बार बार पढ़े, ताकि कहीं गलती न रह जाए और काटने का मौका हाथ से निकल न जाए। अपने हाथ से जो काट जाए गलती, उसके नंबर नहीं कटेंगे। दुनियावी इम्तिहान में भी यही गुंजाइश है, दीनी इम्तिहान में भी यही गुंजाइश है। लेकिन अगर काटेगा गलती वही जो अपने किए हुए सवाल को दोबारा पढ़ेगा, जिसने दोबारा पढ़ना नहीं तो गलती कैसे काटेगा। तेरे ऊपर फरीजा है मोमिन कि जिंदगी के इस दौर में जितनी गलतियां कर चुका है, अपनी तारीख जिंदगी को एक दफा फिर पढ़। अगर कोई गलती है तो तौबा की कलम से तुझे काटने की खुली इजाजत है। न तुझे कुरान रोक सकता है, न तुझे कोई निगरान रोक सकता है, न तुझे रहमान रोक सकता है। जो चाहे काट दे, उसकी जगह जो चाहे लिख दे, तुझे खुली इजाजत है। लेकिन जब ये दरवाजा बंद हो गया और मौत के दरवाजे से गुजर कर तुम्हें आगे जाना पड़ा, तो फिर गलतियां नहीं कटेंगी, फिर नंबर कटेंगे। देखिए करबला के इम्तिहान में 72 से शुरका इम्तिहान। वैसे आप लोगों को मेरे अंदाजे बयान का इतना ज्यादा अंदाजा नहीं है, मैं कहानियां नहीं कर किया करता, मैं एक मतलब को, एक हकीकत को दलायल के जरिए से या मिसालों के जरिए वादे करता हूँ, ताकि जो बात जबान से निकले कम अज कम किसी न किसी दिल पर कुछ असर करे। करवरा में शुरका इम्तिहान 72 से मशहूर। सारे दिन सारे एक जैसे नहीं होते, कई ऐसे होते हैं लायक जो पहले से कलम संभाल के रखते हैं, गलती होने नहीं देते। कई होते हैं मुतवस्सित, कुछ गलती कुछ सही। कई होते हैं नालायक जो अक्सर गलती थोड़ी से हद। करबला के इम्तिहान में इसी किस्म के शुरका इम्तिहान थे। एक वो थे जिन्होंने अपने पर्चे पर गलती होने नहीं दी, कई वो थे जिन्होंने बहुत सी गलतियां कर डाली, और उनमें एक शरीक इम्तिहान वो था जिसने आज तक का सारा पर्चा क्या कर दिया। उसका नाम है उर्फ, सारा पर्चा अलग, लेकिन कमरा इम्तिहान बंद होने से पहले उसकी आंख खुल गई, उसने सारा पर्चा पढ़ लिया और एक तौबा की कलम से सब गलती काट दी। इसके बाद जो कुछ वक्त बचा उसने गलती को पास न आने दिया। लायक मुमतहिन ने जितने नंबरों पर हबीब को पास किया, उतने नंबरों पर उर्फ पास।
وہ اس نے ہمیں درس دیا ہے کہ قبر امتحان میں بیٹھ کر گھبرانے کی ضرورت نہیں. اگر میرا کپڑا نجس ہے اور دریا کا کنارہ ہے تو مجھے کپڑے کی نجاست پر رونے کی کیا ضرورت. تب روتا کہ جب پاک کرنے والی شے نہ ہوتی, دریا سامنے ہے نجس ہے, تو اس کپڑے کو دریا میں ہوتا دینے سے بخل نہ کر, دریا پاک کرنے سے بخل نہیں کرے گا. تیرے سامنے حسین کی رحمت کا دریا موجود ہے. اگر تیرے دامن پر غلطی ہے تو اس رحمت کے دریا میں ہوتا دینے سے تم نہ گھبراؤ, پاک کرنے سے حسین بخل نہیں کرے گا. اسی لیے حضرت امیر المومنین نے ارشاد فرمایا کہ دنیا والوں کب تک غفلت کی نیند بسر کرو گے, حالانکہ تم انسان وہ ذات ہو کہ تمہاری تخلیق پر خود خالق کائنات نے ناز کیا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, سین کی قسم, زیتون کی قسم, بلد امین کی قسم, طور سینین کی قسم, قسمیں کھا کر کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کتنی اچھی شکل و صورت میں ہم نے انسان کو پیدا کیا. ایک مقام پر ترتیب تخلیق کو بیان کرتے ارشاد فرمایا کہ میں نے خون کے, میں نے پانی کے نجس قطرے کو مضغہ بنایا, حلقہ بنایا, اس کے بعد ہڈیاں, رگے, بچے, ان کا جوڑ دیا, اور آخر آخر میں فرمایا تبارک اللہ احسن الخالقین, با برکت ہے وہ اللہ جس نے یہ حدیم مخلوق پیدا کر دی. اور فرمایا لقد کرمنا بنی آدم, اے انسان تیرے سر پر میں نے تاج کرامت رکھ دیا ہے, جو تاج میں نے تیرے سر پر رکھا ہے اس کو قدموں میں نہ ڈالنا. جب تم میرے دربار میں پیش ہوگی تو یہ تاج تیرے سر پر ہونا چاہیے, اس لیے کہ میں نے کریم پیدا کیا ہے, تو لئیم بن کر نہ یہ پہچاننا تیرا کام ہے کہ تو کون ہے. اس لیے حضرت امیر المومنین فرماتے ہیں مال بنی آدم بل فخر, وہ انسان کا بیٹا تجھے تکبر سے کیا واسطہ, تیرا فخر سے کیا جوڑ, اول ہو نطفہ واخر ہو چیفہ, جس کی ابتدا گندا پانی, جس کی انتہا نجس مردہ, درمیان میں چلتا پھرتا انسان, اس درمیانی زندگی پر ناز نہ کر, ناز کر اس کی مہربانی کر پر جس نے تجھے نجاست سے طہارت دے دی. کیا تھا کہاں پہنچ گیا, یہ اس کا رحم و کرم ہے. اپنی جوانی پر ناز نہ کر, اس کی مہربانی پر ناز کر جس نے اس گندے پانی سے یہ مخلوق پیدا کر دی. سوچ سکتا ہے انسان کہ اس پانی کے نجس قطرے سے آج کل کی ترقی یافتہ دنیا میں جو ایک ذرے سے ایٹم بناتے ہیں, انہیں سے اگر یہ سوال کیا جائے تم تجزیہ کرو اس پانی کے نجس قطرے کا اور اپنے حالات سے دیکھو اس پانی کے نجس قطرے کی کس جز سے آنکھ بنے گی, کس جز سے زبان بنے گی, کس جز سے ہاتھ بنے گی, کہاں سے دل بنے گا, کہاں سے جگر بنے گا, کہاں سے گردہ بنے گا, کہاں سے دماغ بنے گا, کہاں سے ہاتھ پاؤں بنے گے. ہزار ہاتھ ترقی کرنے کے باوجود اس پانی کے قطرے کا تجزیہ کر کے کوئی بندہ نہیں بتا سکتا کہ کس کس حصے سے کیا کیا جز بنے گی. اللہ فرماتا ہے یہ میرا کام ہے. کس نے یہ سارا کام انجام دیا؟ نہ ماں کو پتا ہے, نہ باپ کو خبر ہے, وہ بن رہا ہے, میں بنا رہا ہوں. جگر اپنے مقام پر, گردہ اپنے مقام پر, دماغ اپنے مقام پر, پیٹ اپنے مقام پر, پیر اپنے مقام پر, ہاتھ اپنے مقام پر, کان, ناک, ہر شے اپنے مقام پر. جب میں تیار کر چکا چار مہینے کے اندر, اس کے بعد اوپر چمڑے کا ایک کوٹ چڑھا دیا تاکہ مشینری فٹ ہو کر پھر دوبارہ درم پر حملہ ہو جائے, اور میں نے اس میں روح کا کنیکشن آن نہیں کیا. جب تک روح کا کنیکشن آن نہیں ہوا, نہ ماں کو پتا ہے کیا بن رہا ہے, نہ باپ کو پتا ہے کیا بن رہا ہے. روح کا کنیکشن آن ہوا اور اس نے حرکت کی تو ماں سمجھ گئی کہ اللہ کے دسترخوان سے آنے والا مہمان. یہ ہے تخلیق پروردگار کا دنشن. اس کے بعد مالک نے ایک چیلنج کے ذریعے سے لوگوں کو متنبع فرمایا ہے, حال ترام الفطور, اور دنیا کا سائنسدان, دنیا کا ڈاکٹر جو میں تخلیق کی ہے, کیا اس میں تجھے کوئی کمی نظر آتی ہے؟ کیا یہ سوچ سکتا تھا کہ آنکھ یہاں نہیں ہونی چاہیے تھی, کسی اور جگہ ہونی چاہیے تھی, ہاتھ یہاں مناسب نہیں کسی اور جگہ ہوتے, پیر یہاں مناسب نہیں کسی اور جگہ ہوتے؟ اور فرمایا پر دل بسرا کر رہا تھا,
میری تخلیق میں بار بار سوچ, بار بار غور کر. کیا تجھے اپنی دانشمندی یہ بتائے گی کہ میں نے اس تخلیق میں کوئی کمی چھوڑ دی ہے؟ جب کمی نہیں تو پھر اپنے اوپر ناز نہ کر, میری تخلیق پر ناز کر. میں تیرا مہربان خالق ہوں, لیکن کتنا ہے نااہل, کتنا ہے نااہل جو ہر ایک کا سلام جانتا ہے. سپاہی کو سلام, افسر کو سلام, دوست کو سلام, مولوی کو سلام, اپنے ہمسن کو سلام, بزرگ کو سلام, چھوٹے کو سلام, ہر ایک کا سلام کرتا ہے, لیکن نہیں سلام کرتا تو میرا جس نے سب کچھ مفت کیا. کسی ہوٹل سے گزرے آپ پاکستان میں مثال کے طور پر, تو ہوٹل والا مالک بڑی خوشامد سے بلاتا ہے اپنے گاہک کو, چودھری صاحب, ملک صاحب, مولوی صاحب, ذاکر صاحب, وہی صاحب کر کے بلاتا ہے, القاب سے بلاتا ہے. کہ اتنے القاب کبھی بیٹے نے بھی باپ کو نہیں دیے جتنے القاب سے وہ بلاتا ہے. القاب سے صاحب کر کے بلاتا ہے, جی کر کے بلاتا ہے. آنے پر میز رکھتے ہیں, کرسی بناتے ہیں, پنکھا چھوڑ دیتے ہیں, اور شیشے کے پانی کے جگ میں ٹھنڈا پانی رکھتے ہیں, اور ہر خوش آمد کرنے کے بعد اس کے نظر کہتے ہیں حضور کیا حکم ہے. جب یہ ساری خوش آمد ہے کس لیے؟ تاکہ ایک چائے کی پیالی پی لے اور ہمیں ایک روپیہ وصول ہو جائے, باقی ساری چیزیں مفت. چائے کی پیالی کا ایک روپیہ, باقی ساری خوش آمد مفت, اور ساری خدمت مفت, پیالی کا ایک روپیہ. اور چلتے ہوئے اگر یہ روپیہ نکال کر دے اور وہ دکاندار کہے سرکار میں تیری محبت کا پیاسا ہوں, میں روپے کا بھوکا نہیں ہوں, روپیہ جیب میں رکھیے لیکن ہمیں بلایا نہ کیجیے, یہ کہہ کر رخصت کر دے, تو یہ خوش ہو جائے گا کہ دکاندار نے چائے بھی دی, خوش آمد بھی کی, اور روپیہ بھی میری جیب میں بچ گیا. لیکن انسان اگر تیری غیرت بیدار ہے, اگر تیری خودداری تجھ میں موجود ہے, تو یہ تجھے روپیہ مفت نہیں ملا, اس نے ایک روپئے میں تیری زمین کو خرید لیا, تیری زمین کا سودا ہو گیا. اب جب اس بازار سے گزرے گا تجھے وہی روپیہ اس کے سلام کرنے پر مجبور کرے گا جس نے چائے پلا کر روپیہ بھی نہیں لیا تھا. آتے ہوئے سلام, جاتے ہوئے سلام. تو اللہ فرماتا ہے میرا بندہ جو ایک چائے کی پیالی تجھے مفت دے دے, اس کا آتے سلام, جاتے سلام. میں اللہ جس نے ہر شے تجھے مفت دی ہے, کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ اس کو بھی سلام کرنا چاہیے؟ تیرا زمین پر پریشانی رکھ کر کہنا سبحان ربی العالی و بحمدہ, اس میں میری توحید کا اضافہ نہیں ہوتا. اگر نہ کہے تو میری توحید گھٹتی نہیں, شکر کرے تو میری خدائی بڑھتی نہیں, کفر کرے تو میری خدائی میں کمی نہیں. ابلیس نے نہیں سجدہ کیا تو میری خدائی گھٹ نہیں گئی, اگر تمام فرشتے جھک گئے تو میری خدائی میں اضافہ نہیں ہوا, انبیاء جھکتے رہے خدائی بڑھی نہیں, فرائنا سرکشی کرتے رہے خدائی گھٹی نہیں, ابو جہل نہیں جھکا خدائی گھٹی نہیں, محمد جھک گئے خدائی بڑھی نہیں. اچھے کے جھکنے سے خدائی بڑھتی نہیں, کمینے کے نہ جھکنے سے خدائی گھٹتی نہیں, لیکن اس لیے گھٹتی بڑھتی نہیں کہ جو گھٹے یا بڑھے وہ خدا نہیں, خدا وہ ہے جو گھٹتا بڑھتا نہیں ہے. اس نے صرف تیری شرافت کا امتحان ہے. مثلا ایک بیٹا باپ کو ابا نہیں کہتا, بیٹا باپ کو ابا نہیں کہتا. آپ خود فرمائیں کہ جو بیٹا باپ کو ابا نہ کہے اس میں باپ کا کیا گھٹ جاتا ہے؟ باپ تو باپ ہے, اس کی ماں کا اس کے ساتھ نکاح ہے, یہ ابا کہے تو بھی نکاح ہے, ابا نہ کہے تو نکاح تو نہیں ہو جاتا, باپ کو کیا گھاٹا ہے اس میں؟ لیکن جو ابا نہ کہے باپ کو تو گھاٹا نہیں, گھاٹا اسی کو ہے جو ابا نہیں کہتا, اس لیے کہ ابا نہ کہے گا ساری دنیا اسے حرامی کہے گی, اسی کو گھاٹا ہے نا. ابا یہ نہ کہے گا, باپ میں کچھ فرق نہیں پڑتا, دنیا اسے حرامی کہے گی. اللہ فرماتا میرا بندہ اگر تو مجھے اللہ نہ کہے میرا کچھ نہیں تو کرتا, لیکن میں
خود اس بات پر راضی نہیں ہوں اس لیے کہ تو میرا ہے دنیا تجھے شیطان کا لگا ہے میں نہیں پسند کرتا میرا ہو کر میرا رہے میرا ہو کر شیطان کا نہ بن دیکھیں جس بس میرا ذہن اس طرح چل گیا ہے اور خداوند کریم آپ کو میری باتیں سمجھنے کی اور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور خداوند کریم مجھے زیادہ توفیق عطا فرمائے کہ جو باتیں کہتا ہوں خدا کرے میرا عمل ہی کر دو اس لیے کہ حضرت امیر المومنین اللہ سامنے فرمایا جب کسی نے پوچھا کہ آخرت کے بدترین عذاب میں فرعون نمرود شداد کے بعد کون ہوگا آپ نے فرمایا ہماری امت کا عالم جو لوگوں کو نصیحت کرے اور خود عمل نہ کرے اور پھر کسی نے پوچھا انبیاء اولیاء اور اوسیا کے بعد جنت کے اوپر والے طبقے میں کون ہوگا آپ نے فرمایا ہماری امت کا عالم جو کہے گا اس پر خود عمل کرے گا خدا ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس لیے ہمارے واعظ میں یہ کمی ہے ہمارے واعظ میں یہ کمی ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے یہ کیا دیں گے اگر میں بات کروں تو مجھے یہ کیا دیں گے یہ سوچتا ہے نا ہمارا واعظ یہ نہیں سوچتا کہ میں ان کو کیا دوں گا حالانکہ سوچنا یہ چاہیے کہ اس سٹیج پر بیٹھ کر میں کیا دینے آیا ہوں اور واعظ سوچتا یہ ہے کہ میں کچھ دوں یا نہ دوں یہ کیا دیں گے اور اسی لیے ہمارا سر سر کر رہی ہے اس لیے کہ ہم لینا سوچتے ہیں دینا نہیں سوچتے خداوند کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ جو کہتے ہیں منہ سے اس پر عمل کرنے کی ہمیں سعادت حاصل ہے جس باپ یا ماں کے پاس بیٹا نہ ہو تو ماں ترستی ہے باپ ترستا ہے کس بات کو دین کو ترستے ہیں کہ کوئی ہو کہنے والا اماں میں کہوں جی کوئی ہو کہنے والا ابا باپ کہتا ہے میں کہوں جی اس جی کے لیے زبان ترستی ہے اور ابا یا اماں کے لفظ کے لیے کان ترستے ہیں جب دوسرے بچے اپنی ماں کو کہیں گے اماں بے اولاد ماں کا دل کھڑ جائے گا کہ ہائے کوئی ہوتا میرا جو مجھے بھی اماں کہتا اور میں بھی اس سے جی کہتی بابا جی کہنے کے لیے ترستا ہے اماں بھی جی کہنے کے لیے ترستی ہے بابا ابا کا لفظ سننے کے لیے ترستا ہے اماں کا لفظ سننے کے لیے کان اس کے ترستے ہیں اور جب اس ترستے کے بعد خدا ان کی دعا سن لے ان کی گود ہری ہو جائے بچہ مل جائے مدت تک ترسنے والے امام بارے میں مدد مانیں گے مسجد میں مدد مانیں گے مجالس میں دعائیں کرائیں گے کہ اللہ ہماری گود ہری کر دے ہمیں خدا بچہ دے دے ترستے ہیں یہ کان کب کہے گا اماں میں کہوں گا میں کہوں گی جی وہ کب کہے گا ابا میں کہوں گا جی اللہ فرماتا ہے او بچہ او انسان کا بیٹا او میری کریم مخلوق جس طرح تو ترستا ہے کہ کوئی ابا کہے میں جی کہوں میں آپ سے برین پر ترستا ہوں کوئی مجھے اللہ کہے اور میں جی کہوں یہ تمہارے ترسنے والے کام ایک دفعہ ایک وقت آئے گا یہ سر ہو جائیں گے تھک جائیں گے ابا سننے سے دفتر سے تھکا ہوا آیا چھوٹی اولاد محبت کی پیاسی ہوتی ہے انہیں جہاں سے محبت ملے وہ چمڑتے ہیں باپ محبت کرتے ہیں چمڑتے ہیں باپ سے ماں محبت کرتی چمڑتے ہیں ماں سے وہ ہیں محبت کے پیاسے چھ گھنٹے آٹھ گھنٹے جب بابا آیا گھر میں تو ترستا ہوا بچہ اس کی گود میں آ گیا ابا اب تھکا ہوا دماغ وہ چاہتا ہے کہ مجھے آرام کرنے دے بچہ ہے پیار کا پیاسا وہ چاہتا ہے کہ بابا مجھے پیار دیتا رہے جب یہ تھک جائے گا یا کوئی اور بندہ آ جائے دفتر سے کوئی دوست آ جائے یار آ جائے ساتھی آ جائے وہ چاہتا ہے کہ باپ کو کہنا پڑتا ہے کہ ماں کا تھکا ہو اسی طرح ماں بھی تھکی ہوئی سارے دن خدمت کرنے کے لیے اس لیے کہ باپ کو آزاد تھا دفتر میں وہ اما کہہ کر اما کے کان پکا دیتا ہے جب باپ آئے تو ماں کو کہنا پڑتا ہے کہ جاؤ باپ کا تھکا ہو تو انسان کے یہ کان اتنی جلدی سیر ہو جاتے ہیں بار بار نہیں سن سکتے مالک فرماتا ہے صرف میری ذات وہ رحیم ہے
کہ تم جتنی دفعہ کہو یا اللہ میں ہر سوال کے جواب میں کہوں گا 10 دفعہ جی میرا بندہ, جی میرا بندہ, جی میرا بندہ. تم عارضی محبت میں خوش ہو, میری دائمی محبت کی طرف کیوں نہیں آتے؟ تمہیں میری محبت کی لذت ہو جائے, تمہیں ہر کام بھول جائے گا, سوائے میری لذت کے کوئی لذت تمہیں اچھی لگے گی نہیں. سلوات خداوند کریم ہمیں یہ سعادت عطا فرمائے کہ ہم حضرت محمد کے فرمان کے ماتحت خداوند کریم کی اس طرح ایک عبادت کرے جتنا عبادت ہمیں کرنا چاہیے. چنانچہ ایک شریف آدمی کے پاس ایک آدمی گیا کہ حضور مجھے کوئی معرفت کا درس دیجیے. انہوں نے جواب دیا, معرفت کا درس سب سے پہلا یہ ہے کہ تو اللہ کو اپنے جیسا سمجھ لے, پھر درجہ اوپر بڑھے گا. پہلے اللہ کو اپنے جیسا سمجھ لے, اس کا انجام یہ کیسے ہو سکتا ہے اللہ مجھ جیسا؟ آپ نے فرمایا اس بات کا پتا چلے گا گھر جاؤ کر دو کھانا. جب یہ گھر گیا اچھے کھانے پکے ہوئے تھے, کھانے میاں بیوی کھانے لگ گئے, دروازے پر ایک فقیر آ گیا تو اس نے کہا کہ اللہ کے نام پر مجھے بھی کچھ دو, میں بھوکا ہوں. تو انہوں نے جو صبح کی روٹی بچی ہوئی تھی وہ اٹھا کر فقیر کو دے دی, صبح کی بچی ہوئی روٹی فقیر کو دے دی. آپ اپنے اس کھانے میں مشغول ہوئے. صبح سے دوبارہ وہ واپس آیا, حضور کا آپ نے فرمایا تھا کل آنا, میں آ گیا ہوں, مجھے کوئی معرفت کا درس دے. انہوں نے کہا میں نے تو کل کہہ دیا تھا کہ اللہ کو کم از کم اپنے جیسا سمجھ لو. اس نے کہا حضور میں تو اللہ کو خالق سمجھتا ہوں. اس نے کہا پھر مجھ سے جانے کے بعد کچھ عذر ہے تیرے اوپر تو بیان کر. اس نے کہا ہم روٹی کھا رہے تھے, ایک سائل آیا اور اس نے سوال کیا, ہم نے اسے خالی نہیں پلٹایا, دے دیا اسے. آپ نے انہیں کیا دیا؟ اس نے کہا صبح کی بچی روٹی. انہوں نے پوچھا خود کیا کھایا؟ تازہ کھانا. فرمایا بس میرے اس سبق پر عمل کرو کہ کم از کم اللہ کو اپنے جیسا اگر سمجھا ہوتا تو جو کھانا خود کھا رہے تھے اس کے نام پر مانگنے والے کو بھی اسی سے شریک کیا ہوتا. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تمہارے نوکروں کے برابر بھی نہیں, جو روٹی تمہارا نوکر پسند نہیں کرتا اللہ کو تم نے تو نوکر کے برابر نہیں سمجھا. جو نوکر نہیں پسند کرتا تم وہ اللہ کے نام پر دیتے ہو. کم از کم اللہ کو اپنے جیسا سمجھ لو, اپنے سے اوپر سمجھنا. ہم نے اللہ کو اپنے جیسا نہیں سمجھا اور حسین نے اللہ کو اللہ سمجھا تھا, اتنا فرق ہے معصوم میں اور ہم نے. دیکھیے ہمارے اعضاء آزاد ہیں, ہے نا آزاد, آزاد ہیں ہمارے اعضاء, حقیقت میں آزاد نہیں, اللہ کے امر کے پابند ہیں, اللہ کے امر کے پابند ہیں, آزاد نہیں. اس لیے کہ ہماری آنکھ کان زبان ہاتھ پاؤں جو کریں کوئی روکنے والا نہیں, اس اعتبار سے آزاد ہیں. لیکن علی کے آزادی آزاد تھے, لیکن ہمارے آزاد ہمارے نفس کی مانتے ہیں اور علی کے آزاد اپنے نفس کی نہیں مانتے, مشیت کا مطالعہ کر کے چلتے ہیں. ہماری آنکھ ہے جو ہم چاہتے ہیں دیکھتی ہے, علی کی آنکھ تھی لیکن جو وہ چاہتا تھا دیکھتی. ہمارے کان ہیں جو ہم چاہتے ہیں سنتے ہیں, علی کے کان تھے لیکن سنتے وہ تھے جو وہ چاہتا تھا. اس لیے ہمارے کان علی کے کان اذن اللہ, ہماری آنکھ علی کی آنکھ عین اللہ, ہمارا ہاتھ علی کا ہاتھ ید اللہ, ہمارا نفس علی کا نفس نفس اللہ. اس لیے کہ علی اپنے لیے کرتے کچھ نہ تھے, جو کرتے تھے اللہ کے لیے, اس لیے علی کے آزاد اللہ کے آزاد بن گئے, ہمارے رہے. اب ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان جیسے ہیں یا وہ ہم جیسے ہیں؟ اس لیے سرکار نے فرمایا کہ ہمیں کسی سے مثال نہ دو, کسی سے تشبیہ نہ دو, نہ ہمیں اللہ سے تشبیہ دو, نہ ہمیں اپنے ساتھ ملاؤ. ہم اللہ جیسے نہیں, ہم تم جیسے نہیں. اللہ جیسے نہیں اس لیے کہ وہ خالق ہے, ہم مخلوق ہیں, اور تم جیسے نہیں اس لیے کہ تم چاہے ہو ہم عالم ہیں, تم خاک ہو ہم نور ہیں. جو ہمیں اللہ جیسا کہے وہ مشرک بنتا ہے, جو ہمیں اپنے جیسا کہے وہ کافر بنتا ہے. ہم اپنی مثال آپ ہیں.
تو کتنی اچھی تکریم میں پروردگار نے پیدا کیا اور ہم نے اس تکریم کو کتنا غلط استعمال کیا. ماں کے شکم میں ہے, کھاتا بھی ہے, ماں کو پتا نہیں. بیمار ہے, ماں کو پتا نہیں. تندرست ہے, ماں کو پتا نہیں. اللہ فرماتا ہے تو کھاتا تھا, تجھے رزق دینے والا میں تھا, تو بیمار تھا, تیرا علاج کرنے والا میں تھا. جب تو میرے دسترخوان پر بے بس مہمان تھا اس وقت تو میں تیری خبر گیری کرتا تھا, اب تو طاقت بڑھ ہو گیا تو کیا مجھ سے دور ہو گیا ہے؟ اب تیرا میں وہ خالق نہیں رہا, نہیں تیرا وہی خالق ہوں. جو بٹن میرے ہاتھ میں ہے تیرے روح کا, جو میں نے آن کیا تھا اور تیرے اعضاء متحرک ہو گئے تھے, وہ بٹن اب بھی میرے ہاتھ میں ہے. جب چاہوں آن رکھوں, جب چاہوں آف کر دوں. ہے اس کا کمزور قدرت میں, جوانی میں آف کرے اس کی مرضی, بچپنے میں آف کر دے اس کی مرضی, بڑھاپے میں آف کرے اس کی مرضی. جب تک وہ چاہے تو انسان چلتا ہے, جب وہ نہ چاہے یہ روح کا بٹن آف ہو جائے, انسان مردہ بن جاتا ہے. کیا حیثیت ہے تیری میری قدرت کے, میری قدرت سے تو باہر نہیں, جب چاہوں تجھے سنبھال لوں. لہذا ہر ایک کے سامنے تکبر کر, لیکن میرے سامنے جھک کر. الکبریا اور ادائی, الکبریا اور ادائی, تکبر کرنا میری مخصوص چادر, میرا مخصوص لباس ہے. تکبر تو وہ کرے جو کبھی کسی کے سامنے جھکے نہیں. تو ہر ایک کے سامنے جھکتا ہے, پھر تکبر کا کیا مقام؟ میری ذات پر زیبا ہے اس لیے کہ میں ہر ایک سے بالا ہوں اور کوئی مجھ سے بالا ہو سکتا ہی نہیں. میں خالق ہوں, ساری دنیا مخلوق ہے. اس لیے میری تکبر کو اپنے لیے باعث فخر سمجھ, باعث ناز سمجھ. اور جس کو ہم نے امام تسلیم کیا ہے, انہوں نے ہمیں یہ درس دیا ہے, جب تک تو میرے دسترخوان پہ تھا میں تجھے غذا دیتا تھا, پتا گیا. لیکن غذا کس رستے سے؟ ناف کے ذریعے سے. چونکہ ماں کا خون تیری غذا ہے, لہذا ناف کا رستہ میں نے تیری غذا کے لیے مقرر کیا. زبان بند رکھی, جب میرے دسترخوان سے اٹھ کر ماں کی گود کی زینت بنا تو میں نے وہ رستہ کاٹ دیا, کٹوا دیا. اب تیری غذا کا رستہ ہے منہ, زبان. اور پہلی پہلی ہدایت یہ ہے کہ جب بچہ مومن کا پیدا ہو تو اس کی لب کشائی, زبان کشائی, خاک شفا اور شہد سے کرانی چاہیے. اس لیے کہ خاک شفا کے ساتھ ملی ہوئی شہد اگر زبان پر آئے گی تو مقصد یہ ہے کہ بچہ پہلے دن سے حسین کی محبت لے کر رہے. تو بڑا مالک فرماتا ہے اب زبان ذرا غذا کا رستہ ہے. جب تک تو میرے دسترخوان پہ تھا تو تیرا رستہ غذا کا ناف تھی, اب تو ماں کی گود میں آ گیا وہ رستہ ختم. اب زبان رستہ ہے غذا. اب اس غذا کو حاصل کرنے کے لیے ماں کے سینے میں نے دو لہریں تیری غذا کی جاری کر دی. لیکن تیرا حلق ناظرین تھا, وہ بہنے والی لہریں ان کا پانی تیز تھا, ان کی غذا تیز تھی. ہو سکتا ہے کہ تیز غذا تیرے حلق کو زخمی کر دے. میں نے ایک ایک زہر کو 16 16 قطروں میں تقسیم کر دیا, اس لیے کہا جاتا ہے 32 تارے, 16 ایک طرف 16 دوسری طرف, قطرہ قطرہ گرا کر اس کو سست کر دیا رفتار میں تاکہ تیرا حلق زخمی نہ ہو. یہ میری مہربانی ہے, میرا رحم و کرم ہے. جب ماں کے پیٹ میں تھا تو غذا کا رستہ اور, اس لیے کہ خون تھا نجس غذا. جب ماں کی گود میں ہے تو غذا کا رستہ اور, اس لیے کہ دودھ ہے پاک غذا. جب تک میرے دسترخوان کے تھا تو میں نے تیری زبان کو نجس نہیں ہونے دیا. جب تو دنیا میں آیا ہے تیری زبان کو نجس نہ کر. یہ زبان دے ممنون الخرابی, ہر دن ایک فرشتہ دے رہا, بار بار غذا دے رہا ہے. تو انسان بچے پیدا کر, لیکن وہ بھی موت کے لیے. ممنون مکان بھرا, لیکن وہ بھی خراب کے لیے. نہ مکان رہیں گے, نہ بچے رہیں گے, کوئی نہ رہے گا. رہنے والی ہے صرف میری ذات. اس لیے اپنے تمام زندگی کے امور کو میرے لیے وقف کر دے جتنا تو میرا ہے. علامہ کاجو خطاب نے فرمایا کہ آدم سے لے کر تعداد قیامت تمام عارفین کے معرفت بھرے جملوں کی کتابیں لکھی جائیں, جہاں علی کا ایک جملہ آ جائے گا تمام عارفین کے کلمات اس کے وزن کے مقابلے میں. علی نے ایک جملہ عرض کیا ہے بارگاہ توحید میں, الہی کفا بی فخرن ان تکون لی ربا وکفا بی عزا ان اکون لک عبدا.
پروردگار میرے فخر کے لیے اتنا کافی ہے کہ تو میرا رب ہے اور میری عزت کے لیے اتنا کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں. الہی وجدتو کا رب کما ارتضی فجعلنی عبدا کما ترتضی. میں تجھے اپنا وہ رب پایا ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے اپنا وہ عبد بنا جسے تو چاہتا ہے. بیٹا باپ کی اطاعت کرتا ہے لیکن اطاعت دین کس کو کی ہے؟ ایک بیٹا ہے جو باپ کی فرما برداری کرتا ہے اس لیے کہ بابا کچھ دے گا, ایک اطاعت کرتا ہے اس لیے کہ نہ کروں گا تو مارے گا. جو اطاعت کرتا ہے مار کے ڈر سے اس کی اطاعت ہے غلامانہ, اور جو کرتا ہے تما سے اس کی اطاعت ہے مزدورانہ. صحیح بیٹا وہ ہے جو باپ کی اطاعت کرے, باپ کو باپ سمجھا. علی حضرت سے بارگاہ ربوبیت میں پروردگار تو میرا رب ہے, میں تیری عبادت تیرے جہنم کے خوف سے نہیں کرتا, میں تیری عبادت تیری جنت کے تمہ میں نہیں کرتا, اس لیے کہ تمہ میں عبادت جو کی جائے وہ مزدور کی عبادت ہے اور ڈر سے جو عبادت کی جائے وہ غلام کی عبادت ہے. علی تیری عبادت میں نہ مزدور ہے نہ غلام, میں تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تو عبادت کے لائق اور تیری ذات کو سیوا. میں تیری عبادت کرتا ہوں تیری ذات کو سیوا ہے کہ مجھ جیسا تو جیسے کے سامنے سر جھکا کر کہے سبحان ربی العالی وبحمدہ. میں اپنے اوپر تعجب کرتا ہوں, اپنے اوپر تعجب کرتا ہوں کہ جس کشتی میں انسان سوار ہو, جس کشتی میں انسان سوار ہو اگر کوئی ایسا طوفان سامنے آ جائے کہ کشتی کے ملاح گھبرا جائیں تو کیا یہ سواری مطمئن بیٹھی رہے گی؟ یقینا ملاح اگر گھبرا جائیں سواری خود بہت پہلے گھبرا جائے گی. یہ جس کشتی میں ہم سوار ہیں آپ ان ملاحوں کی حالت دیکھیں, آپ علی کی زندگی کا مطالعہ کیجیے. 1000 رکعت نماز پڑھنے کے بعد کوفہ سے باہر وادی السلام میں پہنچ کر سجدہ میں سر رکھتے ہیں, 1000 سے زیادہ دفعہ کہہ دیتے ہیں شکرم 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 للہ, اور گننے والے نے گنے وہ گن نہ سکا. اور پھر جب اٹھ بیٹھے علی اپنی ریش مبارک پر ہاتھ رکھ کر فرماتے ہیں من قلت الزاد وبعد الطریق, آئے میرے پاس زاد کم ہے رستہ لمبا ہے. یہ ہے اس ملاح کی حالت جو پورے عالمین کا ملاح ہے. رو رو کر حسن مجتبا سے کسی نے کہا حضور مسجد کو جاتے ہوئے آپ کا رنگ زرد کیوں ہو جاتا ہے؟ آپ نے فرمایا میں اس دربار میں پیش ہونے کے لیے جا رہا ہوں, اس دربار میں جو ایک عادل دربار ہے. اس کشتی پر ہم سوار ہیں, ان ملاحوں کی تو حالت یہ ہے لیکن ہم ہنستے ہیں کودتے ہیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کس کشتی پر سوار ہیں اور ملاحوں کی کیا حالت ہے. خدا ہمیں اور محمد کے نقش قدم پر چلنے کی سعادت عطا فرمائے. یہ ہمارے بادشاہ جن کے تذکر ہم کرتے ہیں, جو سبق انہوں نے ہمیں پڑھائے ہیں, وہ اگر ہم حساس طبیعت رکھتے ہوں تو وہ قدم بلا دینے کے قابل نہیں. ہم آسانی سے نماز چھوڑ دیتے ہیں, پرواہ تک نہیں ہوتی نماز نہیں پڑھتے. اور سادے کے آل محمد کے غلام جب نواب سے ترک ہوتے تھے تو سوال کیا کرتے تھے حضور کیا کفارہ دیا جائے؟ آج میں نواب سے چھوڑ بیٹھا ہوں. وہ نواب سے کے ترک کا کفارہ پوچھتے تھے اور ہم فرائض آنکھیں بند کے کر کے قضا کرتے تھے اور خیال تک نہیں کرتے کہ زندگی میں کتنی نمازیں قضا کر دی. بڑا فرق ہے ان میں اور ہم میں. ہم تو یہ کہتے ہیں کاش کربلا میں ہوتے, کربلا میں ہوتے تو بڑی کامیابی سے ہم کنار ہوتے. وہاں تو سر دینا پڑتا ہے, سر دینا مشکل ہے. یہ زندگی میں ان کے نقش قدم پر چلنا سر دینے سے آسان ہے, شریعت سادہ ہے, مشکل نہیں. اگر نواب سے نہیں پڑھ سکتے تو نہ صحیح, کم از کم مومن کا کام ہے فرائض سے کوتاہی نہ کرے. وہ کام مومن کے لیے زیبا نہیں جو آل محمد پسند نہیں کرتے.
حسین کو امیر شام کے بیٹے امیر شام یزید کی بے نمازی پسند نہیں تھی. حسین کو بے نماز ہے وہ, اور مدینے میں طلب گیا حسین. جب حسین ایک دشمن کی بے نمازی قبول نہیں کر سکتا تو اندازہ کر سکتے اپنے بیٹوں کی بے نمازی کیسے قبول فرمائے گا. ہم شیعہ سارے کے سارے آل محمد کے فرزند ہیں, ہم بیٹے ہیں ان کے, سید ہے تو دوہرا تعلق, نقب میں بھی بیٹا اور کردار میں بھی بیٹا. وہ سردار ہیں, ہم نوکر ہیں, اور شریف نیک نوکر اپنے سردار کے بیٹے ہوا کرتے ہیں. اور پیغمبر نے فرمایا انا و علی ابا ہذہ الامت, میں اور علی اس امت ساری امت کے باپ ہیں. جب علی باپ ہے تو لائق بیٹا وہ ہے جو باپ کی زینت بن کر رہے, باپ کے لیے داغ نہ بنے. اور یحاسب کل امت یوم القیامت امامھا, قیامت کے دن ہر امت کا حساب اس کا امام کرے گا. جب علی کے سامنے جانا ہے تو کم از کم ہمارا کردار ایسا ہو کہ جس طرح ہم خوش ہو کر کہیں علی میرا امام ہے, علی بھی خوش ہو کر کہے کہ یہ میرا غلام. اگر علی نے اپنا غلام تسلیم کر لیا تو پھر کوئی طاقت عذاب کی طرف نہیں لے جا سکتی. زینب خاتون نے دسویں کے دن حسین سے پوچھا خبر نہیں کیا حالت تھی حسین کی, بڑے مشکل اوقات دیکھے جناب زینب خاتون نے اور بڑی مشکلات سے گزری بی بی. خدا جانے خیمہ کے در سے کیا دیکھتی رہی اور میدان میں کیا ہوتا رہا. حسین کی وہ آواز عالم الناس ہرن ینصرنا, کیا ہے جو ہماری مدد کرے. ایک تیر آیا جس نے پریشانی پر بوسا کیا, پھر فرمایا عالم الناس ہرن ینصرنا, ایک دوسرا تیر آیا جس نے زد ناظرین پر بوسا کیا. میں تو یہی کہوں گا کہ بوسا دیا. پھر آپ نے فرمایا حل من ناصر انجن سرونا, پھر ایک تیسرا تیر آیا جس نے گلو ناظرین پر بوسا دیا. اب چوتھی دفعہ جو حسین نے کہا حل من ناصر, تو ایک سے شعبہ تین شاخوں والا تیر آیا جس نے سینہ گنجینہ امور امامت کو زخمی کیا اور پشت کے پار نکل گیا. اس کی نوکیں مڑی ہوئی تھیں, حسین نے سامنے سے کھینچنے کی کوشش کی لیکن وہ تیر نہ کھنچ سکا, اس کی نوکیں آ گئی رک گئی. تو حسین نے کوہ پر پریشانی رکھی اور پشت کے پیچھے ہاتھ لے جا کر تیر کی نوک میں ہاتھ ڈالا اور پیچھے سے کھینچنے کی کوشش کی تو سرے خیمہ پر ایک مسرور نظر آئی. تو حسین نے آواز دے کر کہا زینب پیچھے ہٹ جاؤ, یہ میرا امتحان ہے, تم برداشت نہیں کر سکو گی. جب تیر کھینچا فجر تم ہو کل بھی صاحب تو خون اس طرح جاری ہوا جس طرح بارش کا رک ہوا پانی پر نالے سے بہتا. اب حسین صبر نہ سکے, حسین صبر نہ سکے, کبھی دائیں کبھی بائیں, آخر چھوڑ دی, رکاب اس کے پیر نکلے. کس طرح نکلے؟ سنان ابن انس, خدا اس کو برباد کرے, اس نے پہلو میں ایک نیزے کا اشارہ کیا کہ حسین کے پاؤں رکاب سے نکل گئے اور ایک طرف حسین ڈھل گئے. ناطے کے قرآن نے یہ راہ چھوڑنے کا ارادہ کر لیا. ہو سکتا ہے کہ زہرا نے جنت البقیع چھوڑ دیا ہو, ہو سکتا ہے کہ زمین پر بیٹھ کر بیٹے کی انتظار کی ہو اور آواز دی حسین میری گود حاضر, لیکن حسین زمین پر نہ پہنچ سکے. تیروں نے روک لیا اور باقی ثلاثہ ساعات مقبوباً حسین الٹے منہ تین گھنٹے تیروں کی مسند پر رہا. ہوگا, ہو سکتا ہے بی بی نے پوچھا ہو گورا میرا حسین کہاں ہے, تو تیروں کی نوکوں سے آواز آئی حسین ماں میں تیروں کی نوک پر سوار ہوں, خدا جانے ماں کی گود میں کیسے آئے. لیکن پردے کا خیمہ خیمے کا در جب ہل رہا تھا حسین سوچ رہے تھے کہ میری بہن باہر تو آ نہیں سکتی, کوئی ایسی تجویز ہو کہ میں جا کر خود مل لوں. کئی دفعہ حسین آئے بھی ہیں گئے بھی ہیں
لیکن یہ آخری مرتبہ تھا حسین کا خیموں میں جانا. روایت کے لفظ فجعلہ یلو و ینکب, زخموں سے حالت یہ تھی, اٹھتے تھے پھر گر پڑتے تھے, اٹھتے تھے پھر گر پڑتے تھے, اٹھتے تھے پھر گر پڑتے تھے, کئی دفعہ اٹھے اور زمین پر گرے. بہن دیکھ رہی تھی, سیدھے دروازے کے سامنے گئے تو زخموں سے پریشانی چور, سینہ چور, سارا جسم زخمی. تو دل میں خیال کیا کہ سامنے سکینہ ملنے کے لیے آئے گی, میری کیوں کم سن بچی میرے یہ زخم برداشت نہ کر سکے گی, اس لیے خیمہ کے پیچھے کی طرف چلے گئے. اور محمد علی خراسانی واعظ نجف بیان فرماتے تھے کہ وہاں چوبے خیمہ پر پریشانی دیکھ کر ایک ہاتھ کمر پر رکھ کر نحیف آواز سے بہن کو پکارا, یا اختا, بہن زینب. زینب خاتون اٹھی اور فرمایا بیبیو دعا کرو, خدا جانے میرے بھائی نے اس مشکل وقت میں مجھے کیوں پکارا ہے. جب خیمے سے باہر دیکھا تو حسین نظر نہ آیا, واپس پلٹ آئیں, دوبارہ حسین نے آواز دی, جا اختا. پھر اٹھی, سامنے دیکھا بھائی نظر نہ آیا, پلٹ کر آ گئی. اب قرآن سر پر رکھ کر بیوی سے کہتی ہیں دعا کرو میرے حسین کو خیر ہو. اتنے میں پھر آواز ہے, یا اختا. اب دائی سے فرمایا, دائی مجھے گرکا دے دو, اگر مجھے جانا پڑتا ہے میدان میں تو جاؤں گی, حسین بلا رہا ہے. آئی دروازے پر کناب کے اندر اندر, جب پچھلی طرف گئی خدا کسی بہن کو آئی کی یہ حالت نہ دکھائے جو حالت زینب نے حسین کی دیکھی. پریشانی ہے چوبے کناب کے ساتھ, ہاتھ ہے کمر پر اور زخموں سے ہے چور, اور یہی کچھ آواز کہہ نکل رہی ہے, یا اختا زینب میں ایک دفعہ بلاتا تھا تم دس دفعہ لبیک کہتی تھی, کتنی دیر گزر گئی حسین بلا رہا ہے آتی نہیں. کندھے پہ ہاتھ رکھ کر کہتی ہے میں آ گئی حسین حکم. یہ بھی روایات میں ملتا ہے کہ بیوی نے بھائی کی تصویریں خون سے گلگون کو دیکھا تو حسین کے چہرے سے لے کر قدموں تک تصویر امامت کا مطالعہ کرنے کے بعد عرض کی, انتل حسین, کیا حسین تو ہے, انتل حسین, کیا حسین تو ہے, انت ابن الزہرا, کیا زہرا کا شہزادہ تو ہے, کیا تو ہے ابن رسول. نحیف آواز سے جواب دیا, بہن میں وہی حسین. عرض کی یہ حالت کس نے بنائی, مولا نے فرمایا نانا کی امت نے. ایک عجیب سوال کیا اس موقع پر زینب خاتون نے, کیونکہ جانتی تھی کہ میرے بھائی کو پیاس زیادہ ہوتی ہے, اس لیے اب تین دن کی پیاس ہے, کیا حالت ہوگی. نحیف آواز سن کر کہتی ہیں کہ پہاڑوں کا بلا تشد, بھائی جان بہن پوچھتی ہے پیاس کا کیا حال ہے. یہ کہنا تھا کہ تنفست سعدہ, ایک سرد آنکھیں تھی اور فرمایا لقد تفتت کبھی دی, یا آپ پیاس کا کیا پوچھتی ہو, میرا جگر پھٹ گیا, میرا جگر پھٹ گیا ہے پیاس سے. اس وقت عرض کی کوئی حکم ہو تو بہن تابے دار, فرمایا اور کوئی حکم نہیں, میری پیشانی زخمی ہے خون رکتا نہیں, اگر کوئی پٹی ہو کوئی کپڑا ہو تو میری پریشانی کے زخم کو باندھ دو, شاید مقصد یہی ہوگا کہ سکینہ سے مل لوں, بیوی کو الوداع کہہ لوں, زخم کا خون بند ہو جائے. تو جب بھائی نے سوال کیا کہ میرے زخم پر پٹی باندھ ہو تو سر سے پاؤں تک تصویر امامت کا مطالعہ کر کے عرض کرتی ہیں رو کر, حسین کس کس جگہ پٹی باندھ ہوئے, جسم کا کوئی سا زخم سے خالی نہیں. اس وقت حسین کو شاید وہ وقت یاد آیا ہوگا کہ جب علی کا سر زخمی تھا اور حسین کے زانوں پر علی کا سر تھا, اور حسین نے عرض کی تھی ابا جان میری کوئی خدمت, تو علی نے فرمایا تھا حسین تیرے سر پر امامہ ہے, یہ امامہ اتار کر باپ کی پریشانی کے زخم سے خون کو روک دو. تو حسین نے اپنا امامہ اتارا اور بابا کے زخم کو باندھا, امامہ ختم ہو گیا لیکن زخم سے خون نہ رکا. حسین نے رو کر عرض کی بابا تیرے زخم کا خون بند نہیں ہوتا,
اس وقت علی نے فرمایا تھا حسین تو نیک بخت ہے, تو خوش نصیب ہے, پھر علی جیسا باپ زخمی ہے اور تو خود پٹی باندھ رہا ہے, جب تیری پیشانی زخمی ہوگی تو میرے نام سے تجھے پٹی باندھنے والا کوئی نہ ہوگا, تیرا بیٹا بیمار ہوگا. اس وقت جناب زرب خاتون نے عرض کی حسین کوئی خدمت ہو پہن کے ذمہ, سرکار نے فرمایا اتنا کہ لا کرسی نہیں تھی صلاۃ اللیل, ماں جائی مجھے نماز تہجد میں بھول نہ جانا. اور یہی وجہ زیادہ ہو کہ زینب نے بڑے مشکل مقامات دیکھے لیکن چڑی سواری اونٹ پر بھی کہیں کبھی زہرا کی بیٹی نے نماز تہجد قضا نہیں کی, زندہ نے شام میں بیٹھ کر نمازیں پڑھی. تو سجاد نے پوچھا آپ نے تو نوافل بیٹھ کر کبھی نہیں پڑھے تھے, یہ فرائض اور بیٹھ کر؟ سدارا کی بیٹی نے رو کر بیٹے کو سینے سے لگا کر فرمایا سجاد جب سے شام کے زندان میں آئی ہوں تو انسانوں کی طرف سے کھانا اتنا مختصر پک کر آتا ہے, اگر برابر تقسیم کروں تو بھائی کے یتیم بچے بھوکھے رہ جاتے ہیں. جب سے آئی ہوں اپنا اور ام کلثوم کا حصہ بھائی کے یتیموں کے پیش کرتی ہوں اور خود پانی سے افطار کرتی ہوں, اس لیے تاب طبیعت ختم ہے, کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتی. پروردگار ہمیں آل محمد کے اس وقت حسنہ پر چلنے کی سعادت عطا فرما. بانی مجلس نے جس مرحوم کے لیے مجلس انعقاد کی ہے جب اس سیر کے والد کو پروردگار بخش اور ان کے لیے ایک دفعہ صورت فاتحہ الرحمن الرحيم. الحمد